فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. آمين يا رب العالمين. سورہ مومنون کی جو آیات ہمارے زیر مطالعہ ہیں اس میں حضرت نوح علیہ السلام کی زندگی کے بعض واقعات کا ذکر کیا گیا. اس سے پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں کہ جملہ انبیاء و رسل میں حضرت نوح علیہ السلام کا مقام اس اعتبار سے بڑا امتیازی ہے کہ 950 برس اللہ کے دین کا مشن دعوت و تبلیغ کا کام کرتے رہے. اور یہ روایت جیسا کہ میں پہلے بھی عرض کر چکا کسی تورات بائبل یا انجیل کی روایت نہیں ہے بلکہ قرآن حکیم میں ذکر ہے. سورہ عنکبوت میں فرمایا گیا فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا.
حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر جہاں شروع ہوا تو بالکل آغاز ہی میں یہ الفاظ موجود ہیں کہ وہ اپنی قوم کے درمیان 1050 برس گویا کہ 950 برس موجود رہے. پھر قرآن حکیم میں ان رسولوں کا جہاں بھی ذکر آتا ہے تو ایک خاص ترتیب ہے. حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر سب سے پہلے ہے، پھر قوم عاد کا جن کی طرف حضرت ہود کو بھیجا گیا، پھر قوم صالح جسے ثمود کہتے ہیں، قوم ثمود حضرت صالح علیہ السلام کو بھیجا گیا، پھر قوم شعیب. یہاں ابھی جو ہم آج آیا جو ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے تیسرے رکوع کی، اس میں بظاہر محسوس ہوتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے فوراً بعد جو ہے قوم عاد کا ذکر سکپ کر دیا اور قوم صالح کا ذکر کیا گیا. لیکن یہ کہ اس کے بارے میں بھی ہمارے مفسرین کی جو رائے ہے کہ جو قرآن حکیم میں جو ترتیب تھی وہ یہاں موجود ہے، لیکن یہ کہ اس میں پرائرٹی دی گئی ہے قوم صالح کو، اس کے بارے میں بعد میں عرض کروں گا. پچھلی مرتبہ جو آیات پڑھی تھی اس میں آپ کو یاد ہوگا حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ ایک لفظ استعمال ہوا تھا، وَأَهْلَكَ. حضرت نوح کو جب حکم ہوا کہ اپنے اہل کو، اہل سے مراد کون ہے؟ آیا تمام اہل و عیال جن میں بیٹے اور بیٹیاں اور اسی طرح اور بھی جو بھی رشتہ دار ہوتے ہیں ان کو شامل کر لے، یا یہ کہ اہل صرف وہی ہوں گے جنہیں قرآن حکیم میں اہل ایمان کہا گیا. تو اس موقع پر میں نے عرض کیا تھا کہ سورہ ہود کے اندر ان کا ذکر بڑی تفصیل سے موجود ہے، لیکن چونکہ مجھے آیت یاد نہیں تھی لہذا اس موقع پر ذکر نہیں ہو سکا، لیکن یہاں جو ایک تھوڑا سا خلا ہے اس کو پر کر لیجئے. سورہ ہود کی آیت نمبر 40 ہے، حتیٰ اذا جاء امرنا وفارت تنور، بالکل وہی آیات جو ابھی ہم نے پڑھی سورہ مومنون میں، بالکل وہی آیت ہے. یہاں تک کہ جب ہمارا حکم آن پہنچا، گویا کہ عذاب خداوندی کے پروانہ جو ہے وہ جاری کر دیا گیا، وہ فارت تنور، اور زمین پھٹ گئی اور تنور کی طرح جو ہے وہ پانی اس میں سے ابلنے لگا. قل نحمل فیہا من کل زوجین اثنین، بالکل وہی الفاظ ہیں جو ہم پڑھ چکے سورہ مومنون میں، کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے کہا کہ اب اس میں سوار کر لو ہر نوع کا ایک جوڑا. یہ تفصیل سے عرض کر چکا، تمام حیوانات، چرند ہیں، پرند ہیں، وحوش ہیں، درندے ہیں، تمام کا ایک ایک جوڑا جو ہے حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اس پر سوار کر دیا. من کل زوجین اثنین واہلک الا من سبق علیہ القول، اور اپنے اہل کو بھی اپنے گھر والوں کو بھی، سوائے اس کے کہ جن کے بارے میں میرا قول صادق آ چکا ہے. یہاں گویا کہ وہ لوگ نکل گئے کہ جو کفار میں سے تھے، مشرکین میں سے تھے، یا مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ جو اگلی آیات کی تفسیر کر رہے ہیں حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے کی، تو انہوں نے انہیں منافق قرار دیا. ابھی وہ آیات بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اب یہ آیت تو تقریباً وہی ہے جو سورہ مومنون میں ہم نے پڑھ لی. اب آئیے آیت نمبر 46 کی طرف، ونادا نوح ربہ فقال رب ان ابنی من اہلی. حضرت نوح علیہ السلام کے پچھلی آیات میں ان کے بیٹے کا جو انجام ہوا اس کا ذکر ہو گیا، کہ بیٹے سے کہا تھا کہ آ جاؤ میرے ساتھ اس کشتی میں سوار ہو جاؤ، تو بیٹے نے کہا کہ یہ سامنے ایک پہاڑ موجود ہے، بہت بلند ہے، میں اس پر چڑھ جاؤں گا، اپنی جان بچا لوں گا. بہرحال ایک پھر موج آئی اور وہ ان کے نگاہوں کے سامنے غرق کر دیا گیا. اس موقع پر حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا اور پکارا اپنے رب کو نوح نے، ونادا نوح ربہ فقال رب ان ابنی من اہلی، اور حضرت نوح نے کہا کہ میرا بیٹا تو میرے اہل میں سے تھا، وان وعدک الحق، اور تیرا یہ وعدہ جو ہے کہ وہ میرے اہل کو تو بچا لے گا، اس عذاب کا وہ شکار نہیں ہوں گے، وہ تو حق وعدہ ہے، سچا وعدہ ہے. وانت احکم الحاکمین، یہاں بھی دیکھیے اگرچہ نبی ہیں، اولو العزم من الرسل میں اس بھی ہے، لیکن اس درجے اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے جسے آپ کہیے کہ سراپا تسلیم ہے، وانت احکم الحاکمین، لیکن اے پروردگار اگر تیرا فیصلہ ہے اس کا ہلاک کیا جانا ہی تیرے حکمت میں ہے، تیرے فیصلے کے مطابق یہ سب کچھ ہوا ہے، تو بہترین فیصلہ کرنے والا ہے، میری کیا مجال کہ میں تیرے فیصلے کے اندر کوئی رکاوٹ بن سکوں یا اس کے آڑے آ سکوں. قال یا نوح انہ لیس من اہلک، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسی موقع پر جواب دے دیا، اے نوح تمہارا یہ بیٹا تمہارے اہل میں سے نہیں تھا، انہ عمل غیر صالح. یہ الفاظ خاص طور پر نوٹ کیجئے، میں نے پچھلی مرتبہ بھی صرف چونکہ پوری آیات یاد نہیں تھی لہذا اس کو میں نے چاہا کہ ایک یاد دہانی کے درجے میں آ جائے، انہ عمل غیر صالح، اس لیے کہ اس کے کام بہت ہی غیر صالح ہیں. ایمان کا تقاضا کیا ہوتا ہے؟ کہ انسان کی سیرت و کردار کے اندر بھی نکھار پیدا ہو، سمار پیدا ہو، اس کے اعمال جو ہیں اس کے مطابق ہوں، اس کی سیرت و کردار بھی اسی رنگ میں رنگی ہوئی جو اللہ اور اللہ کے رسول کا دیا ہوا رنگ ہے. انہ عمل غیر صالح، اس لیے کہ اس کا عمل جو ہے وہ غیر صالح ہے،
وہ ایسے اعمال نہیں ہیں کہ اس کا شمار تمہارے اہل میں سے ہو، اور اہل سے مراد گویا کہ وہاں حقیقی ایمانی مراد نہیں ہے، ممکن ہے حضرت نوح علیہ السلام کو، بلکہ یہاں لکھا ہوا ہے مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے حواشی میں، اس موقع پر چونکہ میں نے ان حواشی کا مطالعہ نہیں کیا تھا لیکن آج یہ بات آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی لکھ رہے ہیں یہاں کہ ان کے بھی علم میں نہیں تھا کہ ان کا بیٹا جو ہے اس کے کرتوت کیا تھے، اس کے اعمال کیسے تھے، بلکہ وہ اس کے ظاہر ہی کو پر مانتے تھے، ظاہر میں وہ ممکن ہے کہ مسلمان بھی ہو مومن بھی ہو، اس لیے کہ انہوں نے جو کہا مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ اس کا شمار جو ہے منافقین میں سے تھا، منافق کون ہوتا ہے، بظاہر مسلمان ہے، باپ اگرچہ رسول ہے لیکن اس کو بھی معلوم نہیں اپنے بیٹے کے بارے میں، وہ اس کو مسلمان ہی سمجھتا رہا، لہٰذا حضرت نوح علیہ السلام نے جو کہا تھا کہ میرا بیٹا میرے اہل میں سے تھا اور تیرا وعدہ تھا کہ تو میرے اہل کو بچا لے گا، تو اس سے کیا شے مراد ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام اسے مسلمان سمجھتے رہے؟ لیکن اس میں ایک اور پاسبلٹی بھی جو ہمارے دوسرے مفسرین نے لی ہے اس کا بھی یہاں ذکر موجود ہے کہ لیکن اگر حضرت نوح علیہ السلام کے علم میں تھا کہ وہ کافر ہے یا مشرک ہے یا ایمان نہیں لایا، تب بھی انہوں نے اس بنیاد کے اوپر کہ وہ ان کا صلبی بیٹا تھا، ان کا اپنا بیٹا تھا، لہٰذا اسے اپنے اہل میں شامل کیا، لیکن سارا زور جو یہاں مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے لگایا وہ اسی بنیاد پر کہ نبی اور رسول کو بھی جسے آپ کہتے ہیں ایمان غیب کا جو ہے علم نہیں دیا جاتا، بلکہ یہ کہ تمام چیزیں ان کی نگاہوں سے بھی اوجھل رہتی ہیں، حضرت نوح اپنے بیٹے کے بارے میں یہ گمان کرتے رہے کہ وہ مومن ہے، لیکن یہ کہ ان کو چونکہ اس کی اعمال کا یا اس کی سیرت و کردار کا یا اس کی جو بھی سیاہ کرتوت تھے اس کے بارے میں علم نہیں تھا، لہذا یہاں جو فرمایا گیا انہ عمل غیر صالح، اس کے معنی کیا ہوئے کہ کوئی شخص بظاہر مسلمان ہے لیکن اگر اس کے قول و فعل میں تضاد ہے، اس کی سیرت کے اندر وہ نکھار نہیں ہے جو ایمان کا اصل تقاضا ہوتا ہے، تو اس کے معنی کیا ہوئے کہ اس دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ کا عذاب اس شخص کو آ پکڑتا ہے، اور آخرت کا تو یقیناً ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافقین کا شمار جو ہے وہ تو آگ کے سب سے جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوگا، تو یہ سب سے روشن دلیل ہے، اور خاص طور پر یہاں جیسا کہ میں نے عرض کیا انہوں نے اور بھی مفسرین کا حوالہ دیا مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے، لیکن یہاں اس بات کو جو اس طرح ہائی لائٹ کیا گیا، اس سے پہلے میں اس جو ہے اس معاملے میں اس حد تک گہرائی میں نہیں جا سکا تھا، لیکن یہاں آ کر معلوم ہوا کہ انہوں نے جو اللہ تعالیٰ کی جناب میں جو ایک شکایت کی تھی کہ میرا بیٹا بھی میرے اہل میں سے تھا، تو وہ یہ سمجھتے رہے تھے کہ وہ مومن ہے، وہ ایمان لا چکا ہے، اہل ایمان میں شمار سمجھتے تھے، اسی بنیاد پر انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حضور میں دعا کی تھی، یہ بات رہ گئی تھی پچھلی مرتبہ کے درس سے، لہٰذا اب میں نے اس کا اعادہ کیا، اب آئیے اگلی آیات کی طرف، آیت نمبر 31، ثم انشانا من بعدہم قرنا آخرین، اور اس کے بعد پھر ہم نے پیدا کی ان کے بعد، من بعدہم گویا کہ حضرت نوح علیہ السلام کے بعد، قرن آخرین ایک اور جماعت، قرن اصل میں کہتے ہیں پیریڈ کو، قرن ہا قرن عرصہ دراز، بہت سی مدتیں جہاں ہو گزری ہوں وہ قرن ہا قرن کہلاتا ہے، لیکن جس طرح ہمارے ہاں بھی ہوتا ہے کہ وہ ظرف کو بول کر مظروف مراد لیا جاتا ہے، لہذا قرن کہا گیا، لیکن یہاں مراد کیا ہے، ایک قوم جو ایک خاص دورانیے کے دوران بھیجی گئی تھی، جس طرح ہم عام طور پر کہتے ہیں کہ میں نے پورا گلاس پی لیا، حالانکہ گلاس تو اپنی جگہ موجود ہے، اس کے اندر پانی ہے کہ جو آپ نے نوش جان کیا ہے، جس کو آپ نے پیا ہے، لیکن یہاں آپ نے ظرف چونکہ گلاس ہے، ظرف بول کر مظروف مراد لے لیا کہ اس پانی جو اس ظرف کے اندر تھا، جو اس گلاس کے اندر تھا، لہٰذا عام طور پر ہمارے ہاں بھی محاورتاً کہا جاتا ہے میں نے پورا گلاس پی لیا، حالانکہ گلاس تو سالم موجود ہے وہیں کا وہیں، لیکن آپ صرف پانی جو ہے اپنے پیٹ میں اتارتے ہیں، یہی معاملہ ہے قرن سے مراد اصل میں وہ زمانہ کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے ان اقوام کو بھیجا، یہاں چونکہ خاص قوم کا ذکر ہے قوم صالح، اگرچہ یہاں بھی چونکہ قرن آخرین میں ایک قوم عاد اور قوم سمود، یہ دونوں اصل میں ایک ہی قوم کہلاتی ہے، یکے بعد دیگرے ہیں، لہذا قرآن حکیم میں عاد ثانیہ کہا گیا قوم سمود کو، عاد اولا وہ ہے جن کی طرف حضرت ہود علیہ السلام بھیجے گئے تھے، وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، حضرت نوح علیہ السلام کے فوراً بعد جو ذکر آتا ہے قرآن میں اکثر و بیشتر، وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ صَالِحًا، قوم عاد کی طرف ان کے بھائی حضرت صالح علیہ السلام کو بھیجا، اور ان کے بعد پھر قوم سمود تھی، لہذا اسے عاد ثانیہ بھی کہا جاتا ہے، تو عاد اولا اور عاد ثانیہ یہ اصل میں ایک ہی تسلسل ہے، لہذا یہاں جس عذاب کا ذکر ہے وہ قوم صالح کا مقدر ہوا تھا، الصیحہ چنگھاڑ ہے، کوئی چیخ کی آواز تھی جس کی وجہ سے پوری قوم کو ہلاک کر دیا گیا، لیکن یہاں جو فرمایا گیا ثم انشأنا من بعدہم قرنا آخرین، اور اس کے بعد پھر ہم نے پیدا کی ان کے بعد ایک اور قوم،
ایک اور دورانیہ کے جس میں اللہ تعالیٰ نے ایک بہت ہی متمدن قوم تھی جو پہاڑوں کو تراش تراش کر اپنے لیے جو ہے رہنے کے گھر بنایا کرتی تھی، ان کے محلات، ان کے بہت مضبوط قلعے پہاڑوں کے اندر، پہاڑوں کے پیٹ میں موجود ہوتے تھے، جو ان کے لیے بہت ہی گویا کہ حفاظت کا کام بھی کرتی تھی، اور جو سیزنل ایفیکٹس ہوتے ہیں، ظاہر ہے کہ اگر آپ کہیں غار کے اندر چلے جائیں تو باہر خواہ کتنی ہی شدید گرمی ہو، لیکن غار میں جیسے جیسے آپ اندر جاتے جائیں گے آپ کو جو ہے اس کے اندر باقاعدہ ایک جسے آپ کہیے کہ ایک ٹھنڈک سی بھی اور اس میں ایک نمی کا سا احساس ہوگا، تو یہ لوگ گویا کہ اس میں ایک جو چلچلاتی ہوئی دھوپ ہوتی تھی اس سے بھی ایک بچاؤ کا سامان کرتے تھے، پہاڑوں کو کھود کھود کر اپنے لیے جو ہے مسکن انہوں نے بنائے تھے۔ فارسلنا فیہم رسولا منہم، تو ہم نے ان میں بھی اپنا ایک رسول بھیجا جو انہی میں کا تھا۔ دیکھیے یہاں بھی ان لوگوں کی طرف سے، جس سے پہلے جو ہم نے قوم نوح کا ذکر کیا تھا، تو وہاں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس قوم کی طرف سے اس بات کو جو ہے بطور مطالبہ پیش کیا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کو اگر کسی کو رسول بنا کر بھیجنا ہی ہے تو فرشتے کو بھیجتے، جو پروں کو پھڑپھڑاتا ہوا آتا، اس کے پاس وہ کتاب ہوتی ہمیں پیش کرتا، یا یہ کہ یہی اگر رسول ہیں تو فرشتے کے جلوں میں جو ہے وہ آتے اور فرشتے ہٹو بچوں کی صدا جو ہے وہ لگاتے ہوئے ان کے لیے رستہ صاف کرتے، کہتے کہ اللہ کے رسول ہیں، ان کے پاس اللہ کا کلام ہے، بڑی توجہ سے، بڑے غور سے ان الفاظ کو سنو۔ اب اپنے جیسے ایک انسان کو ہم رسول ماننے کو تیار نہیں، جو قوم نوح نے کہا تھا بالکل وہی الفاظ ہیں جو اس قوم عاد نے یا قوم سمود نے کہے۔ فارسلنا فیہم رسولا منہم، ہم نے ان میں انہی میں کا ایک رسول بھیجا، ان اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، ہر نبی اور رسول کی دعوت کہ اللہ کی عبادت اور اللہ کی بندگی کرو، اس لیے کہ اس کے سوا تمہارا اور کوئی معبود نہیں ہے۔ افلا تتقون، تو کیوں تم تقوی اختیار نہیں کرتے؟ تقوی اصل میں بچنے کو کہتے ہیں، ظاہر ہے کہ اللہ کی بندگی اختیار کرو گے، اللہ ہی کا تقوی اختیار کرو گے تو گناہوں سے بچو گے، حرام کاموں سے بچو گے، غیر شرعی کام کہ جو شریعت کے اندر حرام ہے، ناجائز ہیں، اس سے بچنے کا تمہارے اندر جو ہے وہ گویا کہ پیدا ہوگا، اس جانب بڑھو گے۔ وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة، تو کہا ان کی قوم کے سرداروں نے، دیکھیے یہاں خاص طور پر قرآن حکیم جہاں بھی ان قوموں کا ذکر کرتا ہے تو ان کے جو لیڈرز تھے، جو ان کی صفحے اول کے لوگ تھے، اصل میں عوام الناس جو ہیں، یہ بات تمام لوگوں کو معلوم ہے، اکثر و بیشتر پیروی کرتے ہیں اپنے لیڈرز کی، کسی علاقے کا کوئی چودھری ہے، کوئی بہت بڑا وڈیرا ہے، اور وہاں کے رہنے والے تمام اس کو جو ہے اپنا مانتے ہیں کہ ہاں بھائی اس کے کہنے کے اوپر ہم چلیں گے، اس کے چشم و ابرو کے اشارے کا ہم خیال رکھیں گے۔ یہی معاملہ اس دور میں بھی تھا، جو پیچھے چلنے والے لوگ تھے وہ اپنے سے آگے جو لیڈر ہیں، جو ان کے پیشوا ہیں، جنہیں امام بھی کہا گیا، جو ان کے چودھری قسم کے لوگ تھے، انہی کی پیروی کیا کرتے تھے۔ لہٰذا سب سے پہلے جو ویسٹرن انٹرسٹ جو گویا کہ متاثر ہوتے تھے انہی لوگوں کے ہوتے تھے، ان کے نیچے کے جو عوام جو ان کے ہر حکم کے تابع تھے، ماننے کو مجبور تھے، اس لیے کہ ان کی ضرورتیں بھی وہ پیدا کر رہے ہیں، کسی کا ظلم ہے اسے بچا بھی رہے ہیں، پھر یہ کہ ان کے بڑے بڑے احسانات جو ہیں ان کے اوپر ان لوگوں نے کیے ہوتے ہیں، جنہیں بڑا مال و دولت جن کے پاس ہوتا ہے، لہٰذا عام طور پر یہ انہیں یہ خطرہ رہتا تھا کہ ہمارے یہ جو بھیڑ بکریاں ہیں، جو یہ عوام الناس جو ہمارے پیچھے لگے ہوئے، انہیں کوئی اور شخص ورگلا کرنے لے جائے۔ لہٰذا قبائلی زندگی میں جو سرداروں کے درمیان لڑائیاں ہوتی تھیں، اس کی بھی اکثر و بیشتر بنیاد یہی ہوتی تھی، انہیں خطرہ رہتا تھا اپنے محکوموں سے کہ کہیں ہمارا ساتھ نہ چھوڑ دیں، اس لیے کہ انہی کی بنیاد کے اوپر تو ان کی چودراہٹ ہے، ان کا تسلط ہے، ان کی حکومت چل رہی ہے، ان کی سے ہے۔ لہٰذا یہ جو سب سے بڑی رکاوٹ بنتے ہیں کسی نبی اور رسول کی دعوت کے رستے میں، یہی سردار ہیں۔ قرآن حکیم میں ہر جگہ یہی کہا، قال الملأ الذین من قومہ، وہ جو سردار تھے ان کافروں میں سے، وہ گویا کہ سب سے بڑھ کر مزاحمت انہوں نے کی اور وہ آڑے آئے، رستہ روکنے لگے، اور انہوں نے کیا کہا، وَأَتْرَفْنَاهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اور یہ وہ لوگ تھے کہ جنہیں ہم نے اس دنیا کی زندگی میں بڑا ساز و سامان دیا تھا، اَتْرَفْنَاهُمْ، مترفین میں سے تھے۔ قرآن حکیم میں سورہ بنی اسرائیل میں کہا گیا نا کہ جہاں الفاظ یہ ہیں، وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهِمْ، مُتْرَفِيهِمْ کون لوگ ہیں؟ جو فرمایا گیا اَتْرَفْنَاهُمْ، جن کو ہم نے ساز و سامان دنیاوی بہت دیا، یہ زیست کا جو سامان ہے، سامان زندگانی جو ہے، جس میں عیش و عشرت کی چیزیں بھی ہیں، روپیہ پیسہ بھی ہے، مال و دولت بھی ہے، یہاں کا سٹیٹس بھی ہے، یہ تمام چیزیں جمع کر دیں تو یہ اصل میں اس گروہ کے پاس ہوتے ہیں جو مترفین ہیں، اور ظاہر ہے یہ بہت ہی مرفع الحال لوگ ہیں، بڑے روپے پیسے والے لوگ ہیں، اور جسے آپ ایلیٹ کہتے ہیں، ایلیٹ کلاس سے ان کا تعلق ہے۔ وہ اطرفناہم فی الحیات الدنیا، اور بدقسمتی یہ ہوتی ہے کہ ان کا یہی روپیہ پیسہ اور مال و دولت جو ہے انہیں اللہ کا باغی اور اللہ کا سرکش بنا دیتے ہیں، اس لیے کہ اس کے اندر اس مال مست میں وہ کیفیت میں وہ اللہ کو بھول جاتے ہیں، موت کو بھول جاتے ہیں، لوگوں پر ظلم کرتے ہیں،
لوگوں کی جائیدادیں جو ہیں ان کے اوپر قبضہ کرتے ہیں، لیکن بہرحال دنیا میں ایک سٹیٹس ان کو حاصل ہو جاتا ہے. ما ھذا الا بشر مثلکم، اب یہ گویا کہ ان معصوم لوگوں کو جو ان کے نیچے لگے ہوئے ہیں، جو گویا کہ اب ان کے محکوم ہیں، ان کو سمجھانے کی کوشش کرتے تھے کہ یہ تو تمہارے جیسا ایک انسان ہے. حضرت صالح مراد ہیں یا حضرت عود مراد ہیں، دونوں ہی مراد ہو سکتے ہیں، اس لیے کہ عاد اولا اور عاد ثانیہ، عاد اولا کی طرف حضرت عود بھیجے گئے، عاد ثانیہ کی طرف حضرت صالح علیہ السلام بھیجے گئے. اب اپنے تمام محکوموں سے یہ کہتے تھے، اپنے زیر نگر جو لوگ ہوتے تھے، جو مستضعفین ہیں، جو دبدبا ہوا طبقہ ہے، جو پسا ہوا طبقہ ہے، جو انہی کے غلام شمار ہوتے تھے، ما ھذا الا بشر مثلکم، یہ تمہیں بہکا رہا ہے. جو ہم نے پچھلی آیات پڑھی، یرید ان یتفضل علیکم، یہ تو اصل میں اپنا تسلط چاہتا ہے تمہارے اوپر، یہ اقتدار کا بھوکا ہے، یہ ہماری سرداری اور ہماری چودراہٹ جو ہے یہ اس کو چیلنج کر رہا ہے، یہ تمہیں گمراہ کر رہا ہے، یہ تو تمہارے جیسا ایک انسان ہے. ما ھذا الا بشر مثلکم، اپنے جیسا ایک انسان. یاکل مما تاکلون، جو کچھ تم کھاتے ہو وہی کچھ یہ بھی کھاتا ہے. وَيَشْرَبُ مِمَّا تَشْرَبُونَ، اور جو تم پیتے ہو وہی کچھ یہ بھی پیتا ہے. معلوم ہوا کہ تمہارے اور ایک اس عام انسان میں جو اس وقت نبوت کا دعوے دار اور مدعی بن کر کھڑا ہو گیا، کیا فرق ہے؟ مال ھذا رسول یاکل الطعام ویمشی فی الاسواق، یہ کیسے رسول ہیں کہ جو بازاروں میں چلتے پھرتے بھی ہیں، اور پھر یہ کہ جیسا کہ میں عام طور پر عرض بھی کیا کرتا ہوں کہ رسولوں کی پوری زندگی ان لوگوں کے سامنے ہوتی ہے، اس کی ولادت بھی بالکل اسی طرح ہوئی جس طرح کسی بچے کی ولادت ہوتی ہے، اس کا بچپنا، اس کا لڑکپن، نوجوانی، اور پھر یہ کہ ان کی بھی شادی ہو گئی، ان کے بھی آگے بال بچے ہو گئے، تو یہ تمام چیزیں تو بالکل وہی ہیں جسے آپ کہیں گے کہ عام انسان کی زندگی کے جو سنگھائے میل ہیں، جو لینڈ مارکس ہیں، وہی رسول کی زندگی میں ہے. لہذا سب سے بڑی جسے آپ کہیے کہ یہ دھوکہ دے سکتے ہیں عوام الناس کو، جو ان کے نیچے لگے ہوئے لوگ ہیں، کہ اپنے جیسے انسان کی اگر تم اطاعت کرو گے، حالانکہ خود جو ہے وہ بنے ہوئے ہیں ان کے مطاع مطلق، خود اس مقام پر ہیں کہ گویا کہ اپنے غلاموں کی طرح جس کو چاہا جو ہے وہ مار دیا، کسی کو قتل کر دیا کسی کو. اور آپ کو معلوم ہے کہ سندھ کے جو وڈیرے ہوتے ہیں، ان کے جو نیچے کمی کاری لوگ ہوتے ہیں، کہیں کسی کے اندر کوئی بغاوت کی اگر انہیں جراثیم نظر آ جائے، یا یہ کہ کسی گھرانے کا کوئی جو بھی ان کا مظاہرے ہے یا ان کے جو نیچے لگے ہوئے لوگ ہیں، اس کے اندر کہیں پیدا ہو کہ یہ تو کوئی علم کی پیاس بھی ان کے اندر ہے اور علم حاصل کرنا چاہتا ہے، تو کس قدر وہ جسے آپ کہیے نشان عبرت بنا دیتے ہیں اسے. اور ایسے واقعات آپ کو نے سنے ہوں گے، یہ تو اب گویا کہ ہمارے اس میڈیا کی بھی زینت بنتے رہے کہ وہ ظلم کی انتہا ہے کہ کسی انسان کو پکڑا اور اس کے پیروں کے ساتھ جو ہے بہت مضبوط رسی باندھ دی، اور اپنی جیپ یا گاڑی کے پیچھے اس کو باندھ کر زندہ انسان کو جو ہے، نکیلے پتھر بھی ہیں، پھر بڑے بڑے پتھر ہیں، چٹانیں ہیں، اس کے اوپر گھسیٹ رہے ہیں. اب اس حالت میں سسک سسک کر جسے آپ کہیے کہ دوسرے تمام لوگوں کے لیے نشان عبرت بنانے کے لیے، تو یہ ظلم تو آج کے دور میں بھی ہو رہا ہے، اور اس موت کا انسان تصور کرتے ہوئے اس کو رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں کہ ایک زندہ انسان کو کوئی انسان جو ہے کسی حیوان کے ساتھ بھی یہ سلوک کرنے کا روادار نہیں ہے جو انسانوں کے ساتھ کیا جاتا ہے. یہ جو خدا بنے بیٹھے ہیں اور ان میں اگر کہیں جو ہے ان کے جو بھی رعایا ہے، جو ان کے محکوم ہیں، ان کے اندر کہیں اگر کوئی سرکشی ہے دیکھ لیں تو ان کا کیا حشر کرتے ہیں. تو آج سے جو تمدنی دنیا کا اگر یہ معاملہ ہے، تو آج سے 1000 1500 5000 برس پہلے کے جو لوگ تھے وہ کس قدر ظلم کرتے ہوں گے. لہٰذا اپنے ان لوگوں کو مطمئن کرنا بھی ان کے نزدیک بہت اہم کام ہے. اب انہیں منطقی دلیلیں دے کر سمجھاتے تھے، اپنے جیسے انسان پر تم ایمان لا رہے ہو، ما ھذا الا بشر مثلکم یاکل مما تاکلون، یہ تو بالکل عام انسانوں کی طرح کھاتا پیتا بھی ہے، اس کے بیوی بچے بھی ہیں، بازاروں میں چلتا پھرتا بھی ہے. ولئن اطعتم بشرا مثلکم، اور اگر تم نے اپنے ہی جیسے کسی انسان کی اطاعت کی، دیکھیے اطعتم، اطاعت تو تمہیں ہماری کرنی ہے، ہم تمہاری تمام ضروریات پوری کر رہے ہیں. فرعون نے بھی تو کہا تھا نا، انا ربکم الاعلی، اور جو بھی آل فرعون تھے ان کے اندر بھی جو پسے ہوئے طبقات تھے، یہ الگ بات ہے کہ تختہ مشک بنانے کے لیے بنی اسرائیل کا پورا یہ قوم ان کے جو ہے زیر نگر تھی، ان پر شدید ترین ظلم کیا کرتے تھے، لیکن ان کے ہاں بھی جو مختلف طبقات تھے، تو نچلے طبقے کے اندر اگر کہیں کوئی بغاوت کی کوئی جو ہے انہیں کہیں بو محسوس ہو، تو ممکن ہے کہ ان کے ساتھ وہی بھی وہ معاملہ کرتے ہو. انا ربکم الاعلی، اس نے کہا تھا میں تمہارا رب اعلی ہوں، میں تمہاری تمام ضرورتیں پوری کرتا ہوں. لہذا یہاں بھی فرمایا گیا ولئن اطعتم بشرا مثلکم، اب ان لوگوں کا یہ قول ہے کہ اگر تم نے اپنے جیسے کسی انسان کی اطاعت کی، اس کے زیر نگر بن گئے، اسے اپنا مطاع جو ہے وہ تسلیم کر لیا، انکم اذا لخاسرون، تو پھر تو تم تباہی اور ہلاکت کے آخری کنارے تک پہنچ جاؤ گے. اس میں دونوں ہی چیزیں موجود ہیں، ایک طرف دھمکی بھی ہے اگر نوح پر ایمان لے آئے، پچھلے رکوع میں حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر تھا،
یا صالح یا ہود علیہ السلام ان دونوں میں سے کسی پر ایمان لے آئے تو تمہارا معاملہ یہ ہوگا کہ اس دنیا میں ہم تمہیں نشان عبرت بنا کر چھوڑیں گے اور ایسا ظلم کریں گے کہ جو بھی دیکھنے والے ہوں گے وہ پھر بعض آ جائیں گے اور کوئی اس پر ایمان نہیں لائے گا۔ انکم اذن لخاسرون، یہ دنیاوی عذاب جو ہے اس کا بھی ذکر یہاں مراد لیا جا سکتا ہے، اور دوسری طرف یہ کہ پھر معاملہ جو ہے تمہارا تو پھر بہت ہی گویا کہ انتہائی گھاٹے کا سودا ہے اگر تم نے اپنے جیسے کسی انسان کو نبی تسلیم کر لیا اور اس کی اطاعت میں لگ گئے۔ ایعیدکم انکم اذا متم وکنتم ترابا وعظاما، کیا یہ تم سے وعدہ کر رہا ہے؟ یعیدہ، وعدہ یعیدو اصل میں صرف وعدے کے لیے نہیں آتا بلکہ اس کے اندر دھمکی دینا، ڈرانا، خوف زدہ کرنا، جیسا کہ فرمایا گیا ہے کہ شیطان کے بارے میں الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، شیطان تمہیں ڈراتا ہے، یہاں گویا کہ وعدہ کرتا نہیں ہے بلکہ ڈراتا ہے فقر سے، تمہیں خوف زدہ کرتا ہے، روپیہ پیسہ سنبھال کر رکھو بڑھاپے میں کام آئے گا۔ ذرا انسان کے اندر اگر آمادگی پیدا ہوتی بھی ہے کچھ روپیہ پیسہ خرچ کرنا خدمت خلق کے جذبے کے تحت یا اور جو ہے کسی اللہ کے دین کے لیے، نشر و اشاعت کے لیے، تو شیطان جو ہے فوراً بہکاتا ہے کہ آنے والے دن جو ہے اس کے لیے سامان رکھو، ابھی بڑھاپا بھی آنے والا ہے، تمہاری اولاد فرض کیجئے تمہارے کسی کام نہیں آئے گی تو تمہارا جمع جوڑ جو ہے وہی تمہارے کام آئے گا نا۔ لہٰذا الشیطان یعیدکم الفقر، شیطان تمہیں ڈراتا ہے، خوف زدہ کرتا ہے فقر سے، فقر و فاقہ سے۔ تو وعدہ یعیدو صرف وعدے کے لیے نہیں آتا، وہ بھی اس میں مفہوم یقیناً موجود ہے وعدہ کرنا، لیکن دوسری طرف اس کے جو ایک مفہوم ہے وعیدی، اللہ کی دھمکی، اللہ نے جن چیزوں سے ڈرایا، عذاب خداوندی، اس کا ذکر قرآن میں موجود ہے، من یخاف وعیدی، جو شخص بھی میری وعید سے، میری دھمکی سے ڈرنے والا ہے۔ تو یعیدکم انکم اذا متم، کیا یہ تمہیں خوف زدہ کر رہا ہے، ڈرا رہا ہے، انکم اذا متم کہ جب تم مر جاؤ گے، جسے کہتے ہیں نا بابر بعیش کوش کے عالم دوبارہ نیست، یہ دنیا تو آرام سے گزر رہی ہے نا، یہاں تو کوئی فقر و فاقہ نہیں ہے، یہاں تو کوئی تنگی نہیں ہے، لہذا مرنے کے بعد کی زندگی کی کس نے خبر دی؟ آج تک کوئی مائی کا لال ایسا نہیں ہے جس نے آ کر بتایا ہو کہ مرنے کے بعد میرے ساتھ قبر میں یہ سلوک ہوا تھا، یا کہیں عالم برزخ اور عالم بالا کی خبریں اس نے آ کر بتائی ہو کوئی، میں نے یہ تمام مشاہدات کیے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی اور رسول کے لیے غیب کے پردے جو ہٹا دیتا ہے، لہذا شب معراج میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت اور جہنم دونوں کا مشاہدہ کرایا گیا، سدرت المنتہا تک پہنچ گئے، وہ تمام چیزیں جو ہمارے لیے غیبی حقائق کا درجہ رکھتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا مشاہدہ کرایا گیا تھا۔ تو یہ تمہیں ڈراتا ہے اور خوفزدہ کرتا ہے کہ جب تم مر جاؤ گے، اذا متتم وکنتم تراب وعظاما، اور تم جو ہے بالکل مٹی میں مل کر مٹی ہو جاؤ گے، تمہاری ہڈیاں جو ہے وہ بھی بالکل بوسیدہ ہو جائیں گی، ختم ہو جائیں گی، زمین میں مٹی میں کہیں کیمیکل ایکشن ہو کر جو ہے وہیں ختم ہو جائیں گی۔ انکم مخرجون، یہ عجیب بات کر رہا ہے شخص کہ تمہیں پھر دوبارہ زندہ کر دیا جائے گا۔ اب گویا کہ یہاں اس قوم کے جو بھی سردار ہیں اپنے نیچے جو لگے ہوئے لوگ ہیں ان کی مت مارنے کی آخری کوشش کر رہے ہیں، ایک تو یہ کہ اپنے جیسے انسان کو تم نے رسول مان لیا اس کی اطاعت کرو گے، یہ تو بہت ہی گھاٹے کا سودا ہے، اور دوسری طرف اس کے اندر ایک دھمکی یہ بھی ہے کہ اگر یہ معاملہ تم نے کیا تو ہم تمہیں یہاں نشان عبرت بنا دیں گے، تمہاری ہلاکت کی اور بربادی کا، گویا کہ اس کے پروانے پر تم خود دستخط کرو گے، اور دوسری طرف یہ کہ تم سے ایسی بات کر رہا ہے یعیدکم انکم اذا متتم وکنتم ترابا وعظاما انکم مخرجون، کہ تمہیں دوبارہ زندہ کر لیا جائے گا جب مٹی میں مل کر مٹی ہو جاؤ گے۔ ہیہات لما توعدون، بڑے دور کی کوڑی ہے، بہت دور کی بات ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ ہمارے آبا و اجداد جو ہزاروں سال پہلے کہیں گل سڑ گئے، مٹی میں مل کر مٹی ہو چکے، ان کا تو اب کوئی ہڈی بھی آپ جو ہے زمین کو کھود کر برآمد نہیں کر سکتے، ان تمام کے بارے میں شخص کہہ رہا ہے کہ تمام کو زندہ کر لیا جائے گا۔ ہیہات لما توعدون، یہ بڑی دور کی کوڑی ہے، یہاں ترجمہ کیا گیا کیسے ممکن ہے، کیسے ممکن ہے؟ لما توعدون، وہ شے کہ جو یہ تمہیں جس سے خوف زدہ کرتا ہے، گویا کہ یہ خوف لاحق ہے بہت بڑا، اور واقعہ یہ ہے کہ انسان کے اوپر یہ خوف ہر درجے مسلط رہنا چاہیے۔ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، یہ مادیت یا مادہ پرستی ہے کیا؟ آخرت کا خوف اپنے ذہنوں سے نکال دیجئے، اس دنیا کی زندگی ہے، یہاں کی عیش و عشرت ہے، یہاں کا آرام ہے، یہاں کی آسائشی ہیں، یہی جو ہے مست رہو، اور آگے کی دنیا کی فکر جو ہے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، جو کچھ بھی آگے وہ الفاظ آ بھی جائیں گے جسے آپ کہیں گے کہ دہریت یا انکار آخرت کا عریاں ترین شعر یہی ہے کہ جو کچھ ہے دنیا کی زندگی ہے، انسان کی مادہ پرستانہ سوچ جو ہے بالآخر فوکس ہو جاتی ہے اس دنیا کی زندگی پر۔ ہیہات لما توعدون، یہ بہت دور کی کوڑی ہے، بہت دور کی بات ہے جو کہہ رہا ہے،
خواہ وہ کہنے والے حضرت ہود ہوں، حضرت صالح ہوں، حضرت نوح علیہ السلام ہوں، لیکن ہر قوم کے اندر یہ جو آگے آگے چلنے والے جو لیڈرز ہوتے تھے، جو ان کے پیشوا تھے، اپنی قوم کی مت مارا کرتے تھے اسی بنیاد کے اوپر، یہ تمام دلائل دیا کرتے تھے، اور اس کے بعد سمجھتے تھے کہ ہمارے جو محکوم ہیں، جو ہمارے نیچے لگے ہوئے لوگ ہیں، یہ کہیں بھیڑے ہمارے سے نکل کر کہیں ان کے گروہ میں شامل نہ ہو جائیں۔ ان ہی الا حیات الدنیا نموت و نحیا، اب آگئے وہ الفاظ کہ نہیں ہے مگر یہ دنیا کی زندگی، گویا کہ زندگی اگر کسی شے سے تعبیر کی جا سکتی ہے تو وہ صرف اور صرف انورٹڈ کوماز میں یہ دنیا کی زندگی ہے، ان ہی الا حیات الدنیا۔ اور آج کے جو سوچنے سمجھنے والے لوگ ہیں، لیکن جن کے ذہنوں کے اوپر مادہ پرستی کے خول چڑھے ہوئے ہیں، وہ بھی اسی نتیجے تک پہنچے ہیں، اس سے آگے تو کچھ نہیں پڑھا۔ یہ دنیا ہے، یہاں خوب جو ہے عیش کر لو، مستی کر لو، یا آپ کے مختلف موبائل فون کے جو بڑے لوگو بنے ہوئے ہیں، جی لو اور خوش ہو جاؤ اور مستی کر لو، یہ کر لو اور وہ کر لو، مزے اڑا لو، گویا کہ دنیا کی زندگی ہے اصل چھے۔ انہی الا حیات الدنیا نموت و نحیا، نہیں ہے مگر صرف یہ دنیا کی زندگی، نموت و نحیا۔ اب سب سے بڑا سوال تو پیدا ہوتا ہے کہ ہم کون ہیں، کہاں سے آئے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، لہذا اس کا بھی جواب دے دیا گیا۔ ہم جس طرح تم دیکھتے ہو جانور جو ہیں، حیوانات ہیں، درندے ہیں، پرندے ہیں، وحوش ہیں، یہ تمام خود بخود پیدا ہوتے ہیں، خود بخود مر کھپ جاتے ہیں۔ یہی معاملہ انسان کا، ذرا ترقی یافتہ حیوان ہے بس، اس سے آگے کچھ نہیں۔ جس طرح کسی نے آج تک تحقیق نہیں کی کہ بلی کا بچہ کیسے پیدا ہو گیا اور کتے کا بچہ کیوں پیدا ہوا، یہی معاملہ انسان کا بھی، نرا حیوان، اس سے آگے کچھ بڑھ کر سوچنے کو تیار ہی نہیں۔ لہذا جو بھی حیوانی جبلتیں ہیں ان کو خوب انگیخت کرو اور ان کی بھرپور سیری کا سامان کرو، اس سے آگے کو مرنے کے بعد کی زندگی کو، عالم آخرہ، جواب دہی کا احساس، اتنا بڑا خوف اپنے اوپر مسلط کرتے ہو، تم تو گویا کہ اسی احساس کے اندر جو ہے اپنی زندگی کو ہلکان کر لو گے۔ ابھی جس آیت کی طرف میں نے اشارہ کیا تھا، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، یہ آخرت کا خوف تو مسلط رہنا چاہیے، اس لیے کہ وہ لوگ کہ جن کا ٹھکانہ جنت بنے گی، ان کا نقشہ کھینچا گیا کہ وہ ہر لحظہ آخرت میں اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے، جواب دہی کے احساس سے لرزا و ترسا رہتے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ قول آپ نے سنا ہوگا کہ کاش کہ میں درختوں پر چہتاہتی ہوئی کوئی چڑیا ہوتا جس کی کوئی جواب دہی نہیں ہے، جس کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے۔ اس کا معاملہ یہ ہے، نموت و نحیا۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے حیوانات کو، مویشیوں کو پیدا کیا، ان کا دودھ حاصل کرو، ان کا گوشت کھا لو، ان کی زندگی کا تو مقصد نہیں ہے۔ لیکن انسان اگر اپنے آپ کو صرف اسی سطح پر رکھنے پر قناعت کیے ہوئے آگے بڑھ کر کچھ سوچنے کو تیار نہیں، تو ظاہر ہے قرآن حکیم پھر ان لوگوں کے بارے میں کہتا ہے نا، لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، آخر میں کیا فرمایا گیا، ان کے دل تو ہیں لیکن غور و فکر کرنے کے لیے تیار نہیں، آنکھیں موجود ہیں دیکھتے نہیں، حیوانوں کا سا دیکھنا ہے دیکھتے ہیں۔ آخر میں جو فرمایا گیا، اولئک کالانعام بل هم اضل، بدقسمتی ہے، المیہ ہے ان لوگوں کا کہ انہوں نے اپنے آپ کو حیوانات کی سطح سے بلند کیا ہی نہیں، یہ حیوانی جبلتوں ہی کے اسیر بن کر رہ گئے، پیٹ کھانے کو مانگتا ہے، حرام حلال کوئی تمیز نہیں ہے۔ اور آپ آج جا کر دیکھ لیجئے اہل مغرب کے ہاں کسی شے کی کوئی تمیز ہے، کون سی شے ہے کھانے والی کے جو وہ کھانے کے لیے تیار نہیں، خاص طور پر یہ چائنا کے رہنے والے لوگ، ہر وہ شے جو زندہ ہے، خواہ وہ کوئی کیڑا ہو، کوئی کنسلہ ہو، کوئی حشرات الارض میں سے ہو، وہ تمام چیزیں ان کی خوراک ہے۔ اسی طرح انسان کے اندر جو ہے فرج نامی ایک شے بھی ہے، سیکس کا جو ہے جذبہ پیدا کیا گیا، لہذا کوئی الہی قانون یا خدائی قانون جو ہے رستے میں مزاحمت نہیں ہونی چاہیے، کوئی آڑ نہیں بننا چاہیے، اپنی اس تسکین کرو، اس اپنی جو بھی جبلت تمہارے اندر موجود ہے بھرپور تسکین کرو۔ ان ہی الا حیات الدنیا نموت و نحیا، نہیں ہے دنیا کی، صرف یہ دنیا کی زندگی، یہی زندگی ہے، یہی زندگانی سے تعبیر کی جا سکتی ہے، نموت و نحیا، ہم خود ہی مرتے ہیں، خود ہی پیدا ہوتے ہیں۔ گویا کہ اپنے سے اوپر کسی ایسی ذات کو ماننے کو تیار نہیں کہ جس نے انسان کو پیدا کیا۔ یہ سوال کہ ہم کون ہیں، کہاں سے آئے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، ہماری زندگی کا مقصد، یہ تو بہت اونچے سوال ہیں۔ اگر انسان اپنی حیوانی جبلتوں ہی کا اسیر بن کر رہ گیا، اس سے باہر نکلنے کو تیار نہیں ہے، تو اولئک کالانعام بل هم اضل، یہ تو پھر چوپائے اور مویشیوں کے مانند ہے، ان سے بھی گئے گزرے ہیں۔ تو نموت و نحیا، جس طرح خود رو قسم کی جو ہے جھاڑ جھکاڑ ہے، کچھ پودے ہیں خود بخود پیدا ہو جاتے ہیں، کسی نے ان کو کاشت نہیں کیا، یہی معاملہ انسان کا بھی ہے، وہ خود پیدا ہو گیا اور خود، ٹھیک ہے، اللہ کا ذکر تو چلیے ایک طرف لگائیے، اگرچہ آگے آ جائے گا، یہ بھی مانتے ہیں اللہ کو، اس کائنات کے خالق کو مانتے ہیں، لیکن ہر دور میں ایسے لوگ موجود رہے جو دہریت کے اسیر تھے، جو کچھ ہے یہ زمانہ ہے،
یہ دہریت ہی دہریت ہے، گویا کہ یہاں سے آگے بڑھ کر کسی اور زندگی کے کسی کے اعلیٰ مقصد ہے جس کے لیے آپ کو محنت کرنی ہے۔ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سے یہ تھا نا، اللہم انی اسألک الجنہ، اللہم انی اسألک الجنہ وأعوذ بک من النار۔ حالانکہ نبی اور رسول جو ہیں ان کے بارے میں سوچا جائے تو ان کا تو گویا کہ ان سے بڑھ کر کس کا استحقاق ہوگا جنت پر، لیکن یہ کہ ہماری تعلیم کے لیے کہ ہر انسان کو خواہ اس کا نفس جو ہے اسے کتنا ہی دکھائے تم تو بہت ولی اللہ ہو چکے ہو، تمہاری تو تہجدیں بھی ہیں، تم ذکر اذکار بھی ہے، اتنے عمرے بھی ہو گئے، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کے رسول نے جو ہمیں طریقہ سکھایا ہے کہ ہمیں جہنم سے پناہ مانگنی چاہیے، اللہم اعصنا من النار، اللہم اجرنا من النار، یہ تمام جو ہے دعائیں آپ کو ملتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمودات کے اندر بھی اور قرآن حکیم میں بھی۔ اس کے برعکس وہ سوچ ہے خالصتاً مادہ پرستانہ سوچ، کہ جو شے آپ کے حواس کی گرفت میں آئے اس کو مانو، اس کو تسلیم کرو، جو بعد کی چیزیں ان کے اوپر یقین کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ وما ہی الا حیاتنا الدنیا ونموت ونحیا وما نحن بمبعوثین، اور ہمیں تو ہرگز نہیں اٹھایا جائے گا۔ یہ نبی ہیں کہ جو آ کر تمہیں کہتے ہیں کہ تمہیں مرنے کے بعد زندہ کیا جائے گا، ڈھکوسلے ہیں، کچھ نہیں ہے، یہاں جو کچھ ہے خوب عیش و عشرت کر لو، خوب جو ہے سامان عزیز فراہم کر لو، اگلی زندگی کی فکر نہ کرو۔ ان ہوا الا رجل افترا علی اللہ کذبا، بلکہ اس سے پہلے اس بات کو بھی ذہن میں رکھیے کہ ہمیشہ سے انسان کی خاص طور پر جو کسی ایسے حقائق کو ماننے کو تیار نہیں ہوتے کہ جو ماوراء العقل ہیں، جنت ہے، جہنم ہے، فرشتے ہیں، عالم آخرہ ہے، موت کے بعد کی زندگی ہے، ایسے لوگوں کا اصل زور کس پر ہوتا ہے؟ اصل شے ہے یہ کائنات، اس پر غور کرو، اس کو فوکس کرو، یہاں ترقی کرو، اعلیٰ سے اعلیٰ ٹیکنالوجی حاصل کرو، ہر نوع کی سہولت اور آسائش ہی نہیں بلکہ عیاشیوں کے سامان کر لو۔ اصل شے یہ کائنات ہے، خدا ہے یا نہیں آج تک نہ کسی نے دیکھا، نہ کسی نے محسوس کیا، نہ کسی نے چھوا، لہذا اس پر یقین کرنے کی ضرورت نہیں ہے، فوکس کرو اپنے آپ کو اس کائنات پر۔ دوسری شے ہے یہ دنیا، یہاں کا مادہ، اس میں تمام چیزیں آ جائیں گی جو انسان کے لیے گویا کہ لازمی چیزیں بھی ہیں، زندہ رہنے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ تو منیمم لیول ہے نا، باقی آگے سے آگے سے آگے جو ہے جسے آپ سٹیٹس کہتے ہیں اس میں آگے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو۔ آخرت کوئی شے ہے یا نہیں، کس نے آج تک آ کر بتایا کہ مرنے کے بعد میرے ساتھ قبر میں یہ ہوا تھا یا آخرت؟ ہاں نبی اور رسول آتے رہے ہیں جو بجا بجا وقتاً فوقتاً اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ آیات جو ہے جو ان پر وحی ہوئی تھی قوم تک پہنچاتے ہیں کہ مرنے کے بعد کی زندگی اصل زندگی ہے۔ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ، قرآن میں کئی مقامات پر اس مضمون کو اجاگر کیا گیا، کاش کہ تمہارے اندر یہ یقین پیدا ہو جائے، یہ علم الیقین حاصل ہو جائے کہ اصل زندگی تو آخرت کی زندگی ہے۔ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ، لیکن آخرت کے مقابلے میں یہ دنیا، یہاں کی تعلیم، یہاں کی ٹیکنالوجی، اور آگے سے آگے بڑھو۔ اب تیسری چیز کیا ہے؟ اصل شے ہے یہ جسم، یہ ہمارا جو بھی جسم ہے اس کی جو بھی ضرورتیں ہیں، اپنی پوری توجہ اس جسم پر رکھو، اس کو صحت مند رکھنا، اس کو اپ ٹو ڈیٹ رکھنا، اس کے اندر کہیں کوئی بیماری کے جراثیم نہ پلنے پائیں، اس کے کہیں اس میں لال نہ ہو جائے، بڑھاپے کو دور سے دور تک رکھنے کی فکر کرو، اس کے لیے ہر قسم کا جو ہے وہ ٹونک بھی استعمال کرو تاکہ بڑھاپا قریب نہ آئے۔ باقی یہ کہ اس جسم کے مقابلے میں روح نامی کوئی شے ہے یا نہیں، نہ اس کو وزن کیا جا سکتا ہے، نہ چھو کر محسوس کیا جا سکتا ہے، نہ نظر میں آ سکتی ہے، لہذا وہ تمام چیزیں کہ جن کا تعلق ماوراء العقل چیزوں سے ہے، جو آپ کے ماوراء الحواس چیزوں سے ہے، اس پر فوکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دہریت اصل میں ہے، یہ خدا ہے یا نہیں آج تک کسی نے نہیں دیکھا، پھر آخرت مرنے کے بعد کی زندگی وہ صرف ایک توہم پرستی ہے، کچھ لوگ آ کر جو ہے اس طرح کی باتیں پھیلاتے رہتے ہیں کہ مرنے کے بعد زندگی ہوگی، باقی یہ کہ اس کے لیے تمہارے پاس چونکہ کوئی ٹھوس دلیل موجود نہیں لہٰذا کسی یقین کی ضرورت نہیں۔ باقی روح نامی شے کوئی انسان کے اندر ہے یا نہیں، اس کا کیڑ میں پڑنے کی ضرورت نہیں، تمہارا جسم تو ہے نا، یہ دنیا تو ہے نا، یہاں کی لذات دنیاوی تو ہیں، اس سے خوب متمتع ہو، عیاشیاں کرو، اور اسی طرح یہ کائنات ہے، اس پر غور و فکر کرو، اس سے آگے وہ تمام چیزیں جن کا تعلق ایمان سے ہے، یہ ماوراء الطبیعات کے جو حقائق ہیں ان کو اپنے آپ سے دور رکھو، ان کے اندر اس کا کھیڑ میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ہے اصل میں دہریت۔ دہر کہتے ہیں زمانے کو، جو شے بھی آپ کے حواس میں آ گئے، آپ کے عقل میں آ گئے، جس کے بارے میں دل نے کہا ہاں بات یہ صحیح ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جب ابو جہل سے پوچھا گیا تھا
کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ محمد جھوٹ بولتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو اس نے کہا کہ میں نے کب کہا کہ محمد نے جھوٹ بولا صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ جو شے وہ پیش کر رہے ہیں اس کی میں تکذیب کرتا ہوں، اسے جھوٹ سمجھتا ہوں۔ مرنے کے بعد کی زندگی اور صرف ایک ہی اللہ، الہ واحد۔ یہ ہمارے دیویاں جو ہیں، یہ لات ہے، عزا ہے، منات ہے، یہ تمام کی تمام ہمارے آبا و اجداد سے چلی آ رہی ہیں، بہت مقدس ہستیاں ہیں، ان تمام کو ہم کیسے چھوڑ دیں؟ لہٰذا اس بات کو تسلیم نہیں کر رہا، بلکہ اس بات کو تو مانتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کبھی جھوٹ نہیں بولتے، میں اس بات، اس دعوت کو رد کر رہا ہوں جو پیش کر رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ان ہوا الا رجل افترا علی اللہ کذبا، اب آ گیا وہ لفظ کہ جہاں اللہ کا تصور ان لوگوں کے ذہن میں بھی تھا، اس کائنات کا خالق کوئی ہے، وہ اللہ نامی ایک ذات ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ اللہ کے انہوں نے سینکڑوں شریک بنا دیے، اللہ نے فلاں اختیار فلاں دیوی کو دے دیا، فلاں اختیار فلاں دیوتا کو دے دیا، فلاں کے لیے فلاں کو متعین کر دیا، فلاں ہمارے ولی اللہ تھے، اس کی قبر پر چلے جاؤ، وہاں جا کر کرو، تو اس ولی اللہ کے پاس اختیار ہے، وہ اولاد نرینہ دے سکتا ہے۔ یہ جہالت آج سے 2000 سال پہلے بھی موجود تھی اور آج بھی موجود ہے۔ تو ایک اللہ کے تصور سے وہ لوگ بھی غافل نہیں تھے۔ لہٰذا دیکھیے، انہی لوگوں کی طرف سے کہا جا رہا ہے جو ان کے سردار تھے، جو ان کے لیڈرز تھے، جو لوگوں کو روکتے تھے کہ اس شخص پر ایمان نہ لانا، اس لیے کہ انہوں نے اندیشہ تھا کہ ہماری جو رعیت ہے، ہمارے محکوم جو ہیں، وہ کہیں ہمارا ساتھ چھوڑ گئے تو اس دنیا میں ہماری چودراہٹ اور ہمارا جو ایک تسلط ہے وہ ان کو، کن لوگوں پر قائم ہوگا۔ ان ہوا الا رجل افترا علی اللہ کذبا، یہ تو اصل میں وہ شخص ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھ رہا ہے۔ اب یہ دیکھیں، اللہ کا تصور موجود ہے اور وہ آیات میں بارہا آپ کو سنا چکا ہوں، قرآن میں کہا گیا ہے، نبی ذرا ان سے سوال کیجئے، ولا ان سألتا ہوں من خلق السماوات والارض، اس زمین و آسمان کو کس نے پیدا کیا، لا یقولن اللہ، یہ لازمن کہیں گے اللہ نے۔ ایک اللہ کو ماننے والے تو آج آپ کو معلوم ہے کہ انگریزی میں جو عیسائیت ہے اس میں بھی بڑی جی سے لکھے جانے والا گاڈ ایک ہی ہے۔ یہ الگ بات ہے، اس ایک خدا کو انہوں نے تین میں تسلیس، جسے تسلیس کہتے ہیں، تین میں تقسیم کر دیا، روح القدس ہیں، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں، اور پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ خدا ہے، خدا کا بیٹا ہے، اور پھر یہ کہ اس بیٹے کی ایک ماں ہے لیکن اسے اللہ کی بیوی معاذ اللہ وہ قرار نہیں دیتے، وہ تو اصل میں بہرحال یہ تینوں کا ایک ہولی گوشت کا تصور، یہ تمام چیزیں ان کے ہاں موجود ہیں۔ تو ایک اللہ کے تصور کا ہمیشہ موجود رہا ہے۔ اسی طرح جتنی بھی دیویاں اور دیوتا ہیں ان کے اوپر ایک مہادیو نامی ایک شخصیت، وہ صرف ایک ہی ہے۔ اس لیے تو اس لیے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اتنی عقل تو دی ہے نا، جو قرآن حکیم میں ایک بہت بڑی دلیل دی گئی کہ اس کائنات کا نظم و نسق اور یہاں کے اختیارات اگر کہیں ایک سے زائد خداؤں کے اختیار میں ہوتے تو بڑا عظیم فساد رونما ہو چکا ہوتا۔ کسی چھوٹے سے یا بڑے سے ادارے کے اوپر بھی جب تک ایک شخصیت ایسی نہ ہو کہ جس کے پاس ووٹ ہو، جو کہہ سکتا ہو، ویٹو کر سکتا ہو، جس کے ہاتھ میں کلی اختیار ہو، اس کے بغیر تو کسی شے کی گاڑی نہیں چلتی، کسی ملک کی گاڑی نہیں چلتی، کسی ادارے کی گاڑی نہیں چلتی۔ لہٰذا ایک اللہ کا تصور ان کے ہاں بھی موجود تھا، لیکن اس کے ساتھ انہوں نے مختلف شریک قرار دے دیے تھے۔ تو فرمایا ان ہوا الا رجل افترا علی اللہ کذبا، یہ شخص تو وہ ہے کہ جو اللہ پر جھوٹ باندھ رہا ہے، بے ایمانہ، کہ یہ جو باتیں کر رہا ہے کہ مرنے کے بعد زندہ ہو گیا اور کہتا ہے، منسوب کرتا ہے اللہ کی طرف سے اللہ نے یہ کہا، یہ جھوٹ کہہ رہا ہے۔ اللہ کے اوپر جھوٹ باندھنا، اللہ کے بارے میں ایسی غلط باتیں کہنا، اور یہ کہتا ہے کہ تمام تمہاری دیویوں اور دیوتا جو ہیں سب باطل ہیں، یہ بہت بڑا جھوٹ ہے جو اس نے اللہ پر باندھا۔ وما نحن له بمؤمنین، اور یہ اب انہی ملا کا ذکر ہو رہا ہے، وہ جو سردار تھے جن کی موجودگی سے گویا کہ کوئی محفل بڑی بھری بھری سی محسوس ہوتی تھی، جو وہاں کے لیڈرز تھے، ان کا یہ قول ہے، وما نحن له بمؤمنین، کہ ہم تو اس پر ایمان نہیں لانے والے، ہم اپنے آبائی دین کو جو بڑا مقدس دین ہے اس کو چھوڑنے والے نہیں ہیں۔ قال رب انصرنی بما کذبون، تو اس پر حضرت، میں نے جیسا کہ عرض کیا تھا کہ یہاں دونوں ہی مراد لی جا سکتی ہیں، عاد اولا جس کی طرف اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام پہ بھیجا، جسے قوم عاد کہا جاتا ہے، عاد ثانیہ جسے قوم صالح کہتے ہیں، قوم سمود جس کی طرف حضرت صالح علیہ السلام کو بھیجا، جب ان دونوں ہی رسولوں نے، یا ان دونوں میں سے ایک کو مان لیجیے، جب یہ کہا رب انصرنی بما کذبون، بالکل وہی الفاظ جو حضرت نوح علیہ السلام کے ذمن میں پچھلے رکوع میں ہم نے پڑھے تھے، پروردگار میری مدد فرما، اب یہ مجھے جھٹلا چکے ہیں، میری بات کو رد کر چکے۔ قال عما قلیل لیصبحن نادمین، تو کہا اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب تھوڑی ہی مدت باقی ہے، اگرچہ حضرت نوح علیہ السلام کے لیے تو اسپین بہت بڑا تھا، 950 برس، لیکن بقیہ انبیاء اور رسول کو کتنا عرصہ ملا ان کی قوم کو اس دنیا کی جو بھی لذات تھے اس سے متبتع ہونے کا۔ قوم صالح کے لیے تو بہرحال موجود ہے قرآن حکیم میں کہ 3 دن پہلے کہہ دیا تھا حضرت صالح علیہ السلام نے کہ 3 ایام، صرف 3 دن ہیں،
جو تمہاری بدمستیاں ہیں، جو عیاشیاں ہیں، اس کے اندر جتنا بھی اس دنیا سے تم فائدہ اٹھا سکتے ہو اٹھا لو، تین دن کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ کا وہ عذاب لازماً آ دھمکے گا، اور پھر وہ آیا سیاحہ کی شکل میں، ایک چنگھاڑ کی شکل میں، بہت بڑے زلزلے کی شکل میں، کہیں وہ خسف کی شکل میں آیا، زمین پھٹی اور پورا کا پورا جو علاقہ ہے وہ زمین کے اندر جو ہے دھسا دیا گیا، اوپر سے زمین پھر ہموار کر دی گئی، کبھی آسمان سے پتھروں کی بارش ہوئی ہے، کبھی طوفان نوح کی شکل میں آیا، کبھی جو ہے بہت بڑے زلزلے کی شکل میں آئے، تمام جو ہے اللہ تعالیٰ کے عذاب بھیجنے کی مختلف اشکال موجود ہیں۔ قال عما قلیل لیصبحن نادمین، تو کہا اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب تھوڑی ہی مدت باقی ہے، تھوڑے دن اور یہ عیش کر لیں، لیصبحن نادمین، ان قریب جو ہے وہ وقت آئے گا کہ انتہائی پچھتاوا ہوگا ان لوگوں پر۔ ندامت کے اندر تو کسی نہ کسی درجے میں ایک پازیٹیو پہلو بھی ہے کہ ندامت کے بعد انسان جو ہے اپنے طرز عمل کے اندر ایک درستگی اختیار کر سکتا ہے، لیکن یہاں اب موقع نہیں ہے، جب اللہ تعالیٰ کے عذاب کا پروانہ جو ہے وہاں سے جاری کر دیا جاتا ہے، تو اب ان کا ایمان لانا یا توبہ کرنا یا تضرع اور اخبات اور گڑ گڑانا، انا کنا ظالمین، ہم ہی ظلم کرنے والے ہیں، اعتراف کرتے ہیں ہم اپنے تمام گناہوں کا، آئندہ ہم اقرار کرتے ہیں تیری ہی توحید پر قائم رہیں گے، لیکن اس موقع کے اوپر جو ہے پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے قطعاً کوئی مہلت نہیں دی جا سکتی، اب صرف پچھتاوے کے اور کچھ نہیں، اب تو ان کا انجام جو ہے وہ ہو کر رہے گا۔ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ بِالْحَقِّ فَجَعَلْنَاهُمْ غُثَاءً، اور اس کے بعد پھر بالآخر آن پکڑا ایک چیخ نے، ایک چنگھاڑ نے۔ بعض روایات میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا اور انہوں نے ایک چیخ ماری یا ایک چنگھاڑ ان کی زبان سے نکلی، ان کے منہ سے نکلی، اور پوری کی پوری قوم جو ہے اس کی تاب نہ لاتے ہوئے ہلاک ہو گئی۔ اس لیے کہ یہ آواز جو ہے، ایک جگہ میں ایک مضمون پڑھ رہا تھا، ہیروشیما اور ناگاساکی پر جو بھی ایٹم بم گرا تھا اس کی وجہ سے جو آواز پیدا ہوئی یا کچھ ہوئے، وہ اس کے بارے میں کہا گیا تھا کہ اس کے ارد گرد کا جو 2 کلومیٹر کا ایریا جو تھا، وہاں کے تو تمام لوگ صرف اس دھماکے کی وجہ سے ہلاک ہو گئے، اس لیے کہ انسان اس کا تصور نہیں کر سکتا۔ لیکن یہ واقعہ آج سے 80 برس پہلے کا، اب جس قسم کے ہلاکت، کیا کہیں گے، ہلاکت آفرینیاں ہیں ان ہتھیاروں کی، جو ہائیڈروجن بمز ہیں، اور جو اس زمانے میں جو بم ہوگا اس کا کیا وزن ہوگا، اور آج اگر کہیں یہ ایٹومک وار اگر کہیں چھڑ جائے اور اس کے نتیجے میں تباہی اور ہلاکت ہوگی، تو صرف آواز ہی کی جو دھمک ہوتی ہے، جو اس کے اندر جو ایک وائبریشن ہوتی ہے، اس کی وجہ سے ہلاکتیں ہو جاتی ہیں۔ تو ایک مضمون کے اندر میں پڑھ رہا تھا، 2 کلومیٹر کا علاقہ وہ تھا کہ جہاں رہنے والا ہر شخص صرف اس دھماکے کی آواز کی وجہ سے اس کے دل نے کام کرنا چھوڑ دیا، وہ ہلاک ہو گیا۔ یہ الگ بات ہے کہ بلڈنگ بھی پگھل گئی اور لوہا بھی پگھل گیا، انسان بھی بخارات کی شکل میں تبدیل ہو گیا، کتنے ہزار یا لاکھوں ڈگری کا سینٹری گیڈ جو ہے وہ ٹیمپریچر وہاں ڈیولپ ہو چکا تھا، اور پھر آنے والی نسلوں کے اوپر جو ریڈیائی اس کے اثرات تھے، اس کے کس درجے خوفناک اثرات ہوئے۔ یہ تمام ہلاکت آخیزیاں جو اپنی جگہ ہیں، لیکن بہرحال یہ آواز بھی ہوتی ہے جو انسان کو بالآخر ہلاکت تک پہنچاتے تھے۔ یہ فاغذت ہم صحت و بالحق، اور بالآخر ایک چیخ اور چنگھاڑ تھی کہ جس نے انہیں آ پکڑا، اور وہ حق بات تھی، جو اللہ تعالیٰ کی طرف فیصلہ جو کیا گیا وہ حق تھا، وہ انصاف پر مبنی تھا۔ وہ قوم کے جس کی طرف اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں اور رسولوں کو بھیجتا ہے، جب وہ نبی اور رسول کو جو ہے وہ گویا کہ رد کر دیتی ہیں، اللہ کی اس دعوت کو ٹھکرا دیتی ہے، پھر ان کا یہی حشر ہوتا ہے۔ فجعلناہم غثاء فبعدا للقوم الظالمین، اور بالآخر ہم نے انہیں بنا دیا گویا کہ بالکل جھاگ بنا دیے گئے۔ غثاء کا لفظ جو ہے وہ جھاگ کے لیے آتا ہے، سیلاب کے اوپر جو جھاگ بظاہر تو نظر آ رہی ہے لیکن حقیقت کوئی نہیں ہے۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ جس میں آپ نے یہی الفاظ استعمال کیے کہ ایک زمانہ آئے گا کہ مسلمانوں کی تعداد تو بہت ہوگی، مفہوم میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، لیکن ان کا معاملہ یہ ہوگا کہ غثاء السیل، غثاء کا لفظ ہے اس حدیث میں، گویا کہ سیلاب کے اوپر جو خش و خاشاک ہیں، کوئی جھاڑ جھنکاڑ ہے، کوئی جھاگ ہے جس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، تیز ہوا چلے گی وہ جھاگ جو ہے اڑ کر کہیں جا پڑے گی اور وہاں زمین میں جذب ہو جائے گی، اس کی کوئی حیثیت کا غثاء السیل۔ ایک زمانہ آئے گا کہ مسلمانوں کا معاملہ یوں ہو جائے گا گویا کہ وہ ایک جھاگ کی مانند ہے، کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی وزن نہیں ہے، کوئی جسے آپ کہتے ہیں کوئی ان کے اندر عزت و افتخار اور وقار نامی شے کوئی موجود نہیں۔ اور پھر بہرحال اس حدیث میں یہ بھی فرمایا، جب صحابہ کرام نے عرض کیا کیا ہماری تعداد بہت ہی قلیل ہو جائے گی، تو حضور نے فرمایا نہیں، تمہاری تعداد تو بہت ہوگی، لیکن یہ کہ تمہارے اندر ایک بیماری پیدا ہو جائے گی جو وہن ہے، واو ہا اور نون، وہن نامی بیماری۔ اور پھر حضور نے اس کی تشریح فرمائی، وہ بیماری اصل میں حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت، اس دنیا کی زلف گرہ گیر کا اسیر ہو جانا، اور موت کی کراہیت اور موت کی نفرت اور موت سے فرار۔ تو وہاں اس حدیث میں بھی غثاء کا لفظ آیا، یہاں فرمایا فجعلناہم غثاء،
اور پھر وہ بنا دیے گئے، ہم نے انہیں بنا دیا ایک جھاگ کی مانند، بالکل ختم ہو گئے۔ فَبُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، کہیں کہا گیا کھائے ہوئے چارے کی طرح۔ اور جھاگ اصل میں وہ جگالی بھی ہوتی ہے، جگالی جب جانور کرتا ہے تو اس کے منہ سے جھاگ نکلتی ہے، اسے بھی غصہ کہتے ہیں۔ گویا کہ اس میں بھی ایک کراہت کا پہلو ہے کہ وہ لوگ پھر اس طرح بنا دیے گئے گویا کہ کسی حیوان یا مویشی کے منہ سے نکلی ہوئی جھاگ ہے جو زمین پر جمع ہو گئی ہو۔ فَبُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، تو اب لعنت ہے اور بعد ہے اور دوری ہے ان لوگوں کے لیے جو ظلم پر قائم رہے۔ اور ظاہر ہے کہ ان کا سب سے بڑا جرم جو ہے وہ شرک بھی تھا، اور پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ کی توحید، اس سے دور رہنا، اور نبی جو ان کو دعوت دیتا رہا ہے اس کو رد کر دینا اور اس کو ٹھکرا دینا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ عزم اور ارادہ پیدا فرمائے کہ انبیاء اور رسول کی دعوت وہ صرف ہمارے کانوں سے ہو کر جو ہے وہ آگے دوسرے کان سے نہ نکل جائے، بلکہ وہ ہمارے لیے مشعل راہ بھی ہو اور ہم جو ہے اس پر عمل پیرا بھی ہو سکے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔